अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तज्ज़ियों के प्रोग्राम मेरे मुताबिक में खुश आमदेद। मैं हूँ मरियम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का ऐन वक्त पर मैच खेलने से इनकार, सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर दौरा पाकिस्तान ख़त्म कर दिया। अच्छा, वैसे मरियम, मुझे तो क्रिकेट वगैरह से कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन हैरान हूँ मैं इस बात पे। ऐसे मातम हो रहा है जैसे को अल्लाह माफ़ करे क्रिकेट मैच नहीं कैंसिल या पोस्टपोन हुआ तो सकूते ढका हो गया। कोई बात नहीं, अगर उनकी प्राइम मिनिस्टर मिसगाइड भी हो गई हैं, कोई कॉन्स्पिरेसी भी हो गई है, तो इसको ग्रेसफुली, और फिर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का ये हिस्सा है, वो हो गया ना। अब क्या कर लोगे आप, हम फुदकते फिर रहे हैं। दूसरी तरफ देखें, बंदे को एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए कि आप मेरे साथ एक जेस्चर आपका बहुत अच्छा हो, फिर कभी आप कोई उल्टी सीधी बात कर दो तो मैं पिछली बात ही भूल जाऊं। जैसिंड्रा आर्डर्न का नाम है, जो न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं। मैंने बड़ी मोहब्बत से, ज़ाहिर है वो तो नहीं उर्दू शुर्दू जानती, मैंने कॉलम लिखा जब वहाँ मुसलमानों पे क़यामत टूटी थी, याद है आपको? जी जी। कितने लोग शहीद हुए थे। तो एक माँ की तरह, एक बहन की तरह, तो इस खातून ने जितनी मोहब्बत से, जितनी तवज्जो से इसने मुसलमानों के ज़ख्मों पे मरहम रखा और कंडेम किया इस हरकत को। हाउ कैन आई फॉरगेट दैट? एक मैच अगर पोस्टपोन हो गया या कैंसिल हो गया तो मैं उसका वो जेस्चर भूल जाऊं? याद है ना कितने लोग शहीद हुए थे जी उस हादसे में। और उस वक्त ये माँ बहन बेटी के रूप में कमाल इस खातून का के जेस्चर्स मुझे भूलते नहीं आज तक। तो इसलिए प्लीज़ यार ये बस करें। पता नहीं कब हम एक मैच्योर कौम की तरह, ग्रेसफुल लोगों की तरह बिहेव करना शुरू करेंगे। वैसे अगर उसको फीडबैक गलत भी मिल गया है और को क़यामत आ गई है। हाँ साहब, वैसे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ज़ाती तौर पे भी जैसिंड्रा आर्डर्न को फ़ोन करके यकीन दहानी कराई थी, लेकिन फ़ोन भी काम नहीं आ सका। नहीं तो डजंट मैटर भाई, वो उस मुल्क की प्राइम मिनिस्टर है, इट्स अ राइट टू डिसाइड। सही। ये क्या बात हुई? वो वहाँ की सरबराह है, वो एक ख़ानदान है, उसकी वो सरबराह है, जो उसने मुनासिब समझा किया, ख़त्म। इस पे ठीक है, हल्का फुल्का बंदा कहता है यार ये ना होता तो बेहतर था। इससे ज़्यादा क्या प्रॉब्लम है? इस मुल्क को और थोड़े रोने पड़े हुए हैं, हर रोज़ एक नया मातम है यहाँ पर। हसन साहब, मरियम नवाज ने भी इस पर इमरान खान के ऊपर तनकीद किया है कि ये सब पासपोर्ट की इज्जत कराई जा रही है। हो यार, ये फजूल किस्म के रिमार्क्स हैं। मैं इस तरह के रिमार्क्स जो हैं वो बंदे का अपना लेवल जो है, बंदे की अपनी डेप्थ, उसका विजन क्या है, वो उसकी मोरालिटी क्या है, उसको एक्सपोज कर देता है इस तरह का। ये एक जुमला, वो बंदा पूछे भाई आपका सारा ख़ानदान वहाँ बैठा, सब पासपोर्ट की कब से इज्जत बढ़ाया जा रहा है, इस बात का क्या जवाब है? ये तो फैसला, एक सॉवरेन स्टेट है, एक आज़ाद मुल्क है, उनको वो फीडबैक नहीं ठीक मिला होगा, वो ये बहस नहीं है कि वो ठीक मिला या नहीं मिला, लेकिन उनको ये पता चला होगा, तो वाई शुड दे रिस्क? मुझे बताओ आप, अगर 1% भी चांस हो कि कौमी सतह के हीरोज वगैरह की जिंदगियों को खतरा है तो ख़त्म बात। नहीं लेती भी वो चांस एक सरबराह के तौर पे। तो उसमें सब पासपोर्ट कहाँ से आ गया जी? सब पासपोर्ट यहाँ आता है कि अब्बा जी भी उत्थे थे, छोटा भी उत्थे थे, बड़ा भी उत्थे थे, समधी भी उत्थे थे, पता नहीं, पूरा ख़ानदान वहाँ बैठा है। सब पासपोर्ट की बेहुरमती तो तुम लोग कर रहे हो। चले आगे चले यार। ठीक है साहब, मुझे यहाँ पर छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, कल मेरी आपसे बात हुई थी कि क़ुव्वत बर्दाश्त के ऊपर आपकी राय लूँगी कि क्या है। तो मेरा आपसे सवाल है कि क़ुव्वत बर्दाश्त कम होने के क्या नुकसानात हैं और इसे कैसे बेहतर किया जा सकता है? देखें मरियम, आप इसी तरह के सवाल किया करो। ये जो हमारे सो कॉल्ड नाम नहाद किस्म के जो करंट अफेयर्स हैं, जिनमें कोई करंट शरंट नहीं है, जब से मैंने होश संभाला है मैं यही भुगत रहा हूँ, यही देख रहा हूँ, यही सुन रहा हूँ।
یہ اس طرح کے جو اکیڈیمک قسم کے سوال ہوتے ہیں ان کو انکریج کریں. میری بھی یہی ریکویسٹ ہے اپنے ویور سے کہ اس طرح کا سوال جو ہے جی اس پہ گفتگو یا بات کرنے سے شاید ہمیں کوئی فائدہ. دیکھیں عدم برداشت کا دوسرا روپ ہے غصہ. جب ٹالرنس ختم ہو جاتی ہے تو سمجھے معاشرہ آدھا مر گیا. عدم برداشت کا دوسرا روپ ہے غصہ. اچھا جو خودکشی سے بھی بدتر ہے, چونکہ خودکشی تو ایک جھٹکے میں بندہ فارغ ہو جاتا ہے, نہیں یہ اسے قسطوں میں موت ہے. آج ہی روزنامہ جنگ کے بیک پیج پہ خبر ہے, وہ ایک خبر نہیں ہے, وہ 22 کروڑ تھپڑ ہے. خبر یہ ہے کہ بہاولپور کے کسی ذمہ دار کے کھیت میں کوئی بکری گھس گئی تو اس نے اپنے مزارے کی 6 سالہ بیٹی کو گولی مار دی. یہ اوقات ہے, یہ حال ہے ہمارے اعصاب کا. ٹھیک ہے, قوت برداشت قدرت کا بہت بڑا انعام اور احسان ہے, کیونکہ اگر قدرت کے بیہیویئر پہ آپ غور کرو تو وہ ہے ہی قوت برداشت اور صبر. ورنہ ایک بٹن قدرت دباتی تو ٹھک کر کے سورج نکل آتا. نہیں, یہ گریجول ایک برداشت. اچھا وہ بزرگ کہا کرتے تھے کہ غصہ اگر آئے تو 10 تک گنتی گنو, آہستہ آہستہ. بہت زیادہ غصہ ہو تو 100 تک گنتی گنو. اچھا بنیادی بات ہے زندگی میں, غصہ غسیل کو کمزور, بیمار اور ذلیل کرتا ہے. بے شک. اچھا مجھے نہیں آج تک سمجھ آئی کہ why are we so angry. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ یہاں بے شمار خاندان ہیں, پنجاب کی حد تک میں جانتا ہوں, جن کے درمیان پتہ نہیں کتنے کتنے قتل ہو چکے ہیں. جا کے کھرا اس کا نپو, دیکھو وجہ کیا ہے, کھودا پہاڑ نکلا چکا, کچھ بھی نہیں ہے. اچھا پر ایک اور بات بتاؤں, میری ان باتوں میں اثر کوئی نہیں ہوگا, کوئی اثر نہیں لے گا, چونکہ میں خود اس کا مریض ہوں. اس لیول پہ تو خیر نہیں, اللہ معاف کرے. میں خود آج کل پاکستان کے ٹاپ موسٹ جو ماہر نفسیات ہیں ڈاکٹر سعد ملک, میرے سیشنز ہو رہے ہیں ان کے اینگر مینجمنٹ کے. اچھا تو اگر آپ تھوڑے بہت پڑھے لکھے ہو اور آپ کو سمجھ ہے تو اینگر مینجمنٹ, اگر آپ کو بہت ہی چڑھا رہتا ہے نا غصہ, تو اس کو تھوڑا. تو مجھے ڈاکٹر سعد صاحب نے ایک بڑی بیسک سی ایک بات بتائی کہ غصہ ایسا ہی ہے جیسے آپ دہکتے ہوئے انگاروں کا, کوئلوں کا ڈھیر دونوں ہاتھوں پہ رکھ کے دوسرے کی طرف اچھالیں. اس تک تو شاید ایک کوئلہ بھی نہ جائے, آپ کے ہاتھ یقینی طور پہ جلیں گے. غصہ دیکھو, یہ من حیث القوم ہمارے ہاں عدم برداشت ہے, جلد بازی ہے, غصہ ہے. میں نہیں جانتا کہ یہ قانون کی کمزوری ہے, اخلاق کی کمزوری ہے, تعلیم کی, تربیت کی, یا قانون کے نفاذ کی, آئی ڈونٹ نو, لیکن یہ تباہ کن ہے. اور یہ ہر روز آپ اخبار میں جی کوئی نہ کوئی لڑائی جھگڑا, دنگا فساد, قتل و غارت, یہ وہ انہی جھگڑوں کے میں. اس لیے اور بات سنیں, آخری بات, جی حضور کا ایک فرمان ہے جس کے بعد میں نے ٹریٹمنٹ لینے کا فیصلہ کیا ہے. فرمان ان کا یہ ہے کہ جو تند خو ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. بے شک. غصہ آور کی بات نہیں, جس کی زبان بہت ہارش ہے عام بول چال زندگی میں, تند خو وہ ہم میں سے نہیں ہے. ہم میں سے تو نہیں. شرم آتی ہے. ہاں یہ اس کا کوئی پتہ نہیں, اس قوم کا کوئی علاج کرے گا نہیں. ہمیں تو روٹی سے ہی فرصت نہیں ملتی, بجلی کے بل ہی مار گئے لوگوں کو, تو وہ انہوں نے کیا تربیت خاک ہونی ہے. ٹھیک ہے حسن صاحب, آگے بڑھتے ہیں. جی. طالبان نے کہا ہے کہ دنیا نے ہمیں تسلیم نہ کیا تو نتیجہ خطرناک ہوگا. دیکھیں میں بڑا محتاط ان کے بارے میں بات کرتا ہوں تاکہ کوئی ایسی ویسی بات نہ ہو جس سے کسی کی دل شکنی ہو, لیکن میں کوسچن مارک ہے میرے, اور مجھے کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, کس کی حکومت ہے, اس میں کون کون شامل ہوگا, آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ. میری دلچسپی صرف ایک بات سے ہے کہ افغان عوام کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اگر وہ پھلتے پھولتے ہیں تو ہم خوش ہیں, نہیں تو میری طرف سے وہاں فرشتے بھی بیٹھے ہوں, اور اگر لوگوں کا یہی حالت. اچھا اب آپ نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ دنیا نے ہمیں تسلیم نہ کیا تو نتیجہ خطرناک ہوگا. مجھے بتائیں سن 2021 میں
آپ خارجہ امور کو تھوڑا بہت بھی اگر جانتے ہوں تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ زبان، یہ لب و لہجہ کس حد تک مناسب ہے۔ اچھا، یہ تو جو ہیں سو ہیں، جتنی ان کی کیپیسٹی ہے، استعداد ہے، یا جو بھی ہے۔ اسرائیل تو پریکٹیکلی خود ایک سپر پاور ہے۔ کل اگر وہ کہہ دے کہ جو ہمیں تسلیم نہیں کرے گا اس کے نتائج بہت خطرناک ہوں گے، پھر او بھائی، مسلمان کی ایک بڑی پہچان ہے فہم و فراست، اس کا تفکر، اس کا تدبر۔ تو اگر یہ درست ہے تو جاری رکھیں، اور اگر جاری رکھنا ہے تو پھر اس کے انجام کے لیے بھی تیاری رکھیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں حسن صاحب کہ ان کو اپنی اپروچ سافٹ کرنی چاہیے؟ نہیں، ان کو ہم آہنگ ہونا چاہیے، جو دین سکھاتا ہے وہ کرنا چاہیے۔ دین کہتا ہے کہ مومن جو ہے وہ اپنے اثر کے ساتھ، میں 1000 بار یہ بات کر چکا، مومن کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ اپنے عہد کے ساتھ، اپنے اثر کے ساتھ جس دور میں زندہ ہوتا ہے اس کے تقاضوں کو سمجھتا ہے، اور صرف سمجھتا ہی نہیں ہے، ان کو ایڈریس بھی کرتا ہے، پورا اترتا ہے۔ تو یہ کرو آپ، جو پہچان ہے۔ اب وہ بات میں نے بڑی خوبصورت بات ہے کہ جی وہ شریعہ کے گرد ہوگا سارا کچھ۔ جی، شریعہ کا مطلب وہ بھی ذرا سمجھا دیا جائے۔ شریعہ تو کہتے ہیں فلوئنگ واٹر کو، چند دن رک جائے تو عربی میں کہتے ہیں وہ کریہا ہو جائے گا۔ تو اگر یہ ہو تو اس سے بہتر کیا ہے؟ ٹھیک ہے حسن صاحب، اب کچھ بات کریں گے کنٹونمنٹ انتخابات کے نتائج کی، لیکن ایک بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے میرے مطابق۔ ویلکم بیک۔ حسن صاحب، پی ٹی آئی کے لوگوں کا خیال ہے اور وہ یہ دلیلیں پیش کر رہے ہیں کہ کنٹونمنٹ انتخابات میں ان کی فتح شاندار ہے۔ وہ فتح شاندار ہو تو اس پہ بڑ نہیں کرنے کی ضرورت پڑتی۔ جس فتح کی وضاحتیں دینی پڑیں، جس پہ بیان دینے پڑیں، وہ مشکوک فتح ہوتی۔ یہ کیسی عجیب و غریب فتح ہے؟ یہ پانی پت کی بابر اور ابراہیم لودھی کی جنگ کے بعد یہ وہ بابر کے کچھ چمچے شمچے اکٹھے ہو کے بیان بازی شروع کر دیتے، تقریریں شروع کرتے، ہم نے فتح، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر فتح ہے اور آپ فاتح ہو تو آپ کو کھپ ڈالنے کی کیا ضرورت؟ مجھے آپ بتا دو نا۔ وہ پھر جب رانا سانگا سے جب وہ فتح پور سیکرے میں بابر کی وہ لڑائی ہوئی، بہت ہی خوفناک تھی وہ، اس کے بعد وہ پرچے بانٹتے پھرتے، ہم نے فتح خود بولتی ہے۔ یہ تو ہے، جب یہ بڑ کرنے بیٹھ جاتے ہیں تو وہ فتح تھوڑی سی نا، وہ تھوڑی مشکوک ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے اپنی چونچیں بند رکھیں۔ لوگوں کو پتہ ہے، ہر بندہ اپنی اوقات کے سمجھ بوجھ کے مطابق اس کو انٹرپریٹ کر رہا ہے جو ہوا ہے۔ اس کی دونوں سائڈ سامنے ہیں، اس کی ایک پازیٹیو سائڈ ہے ان کے لیے اور ایک نیگیٹو سائڈ بھی ہے۔ یہ تو ایسے جیسے ہیروشیما ناگاساکی پہ ایٹم بم گرا دیا انہوں نے۔ حسن صاحب، اب کچھ بات کرتے ہیں عوام کے مسائل کی۔ مہنگائی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور مہنگائی کی شرح اس وقت 14.33 ہو گئی ہے۔ ہر کوئی رو رہا ہے جبکہ حکومت کہتی ہے کہ مہنگائی پر کنٹرول کر لیا ہے۔ دیکھو، ایک تو انٹرنیشنل کرونا، دیگر فیکٹرز، دوسرے ملکوں کا معاملہ، لیکن ایک بات جو مریم مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ دنیا کوئی پاکستانی عوام کو چاند تو مانگ نہیں رہے، وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہمیں پرانز کی قیمتیں سستی کر دو، کتی تر بٹیر ٹرکی کا گوشت سستا کر دو، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ وہ تو بنیادی ضروریات زندگی ہیں چند ایک، ٹھیک ہے جی، وہ گھی ہو گیا، آٹا، چینی، دالیں، سبزیاں، یہ 2 4 6 8 چیزیں ہیں، ان کو بھی اگر یہ مینج نہیں کر سکتے تو افسوسناک ہے۔ اوورآل صورتحال ہے بری، اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، لیکن میں جس بات پہ حیران ہوتا ہوں وہ یہ ہے کہ بھائی یہ چند چیزیں ہیں نا، ان کو تھوڑا سبسڈائز کر دو، کسی پہ جو کوئی ٹیکس میکس ہوتا ہے وہ اڑا دو یا کم کر دو، تو کم از کم بنیادی جو رونا ہے وہ تو ختم ہو جائے گا لوگوں کا۔ ایسا ہی ہے، باقی اٹ از اے مکسچر، یہ ٹوٹل کوئی حکومت کا فیلئر نہیں ہے۔
और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। महंगाई तो अपनी जगह है ही, लेकिन तो थोड़ा सा लोगों को बेरोजगारी की शरह में भी इजाफा हो गया है। 5.8% से बढ़कर 6.9 हो गई है। केपी और पंजाब में सबसे ज्यादा है, जबकि बलूचिस्तान और सिंध में कम है। अच्छा, उनकी तो खैर आबादियाँ भी ना होने के बराबर हैं, ख़ुसूसन बलूचिस्तान की। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, हमारे यहाँ चूँकि दूर तक जाके देखते नहीं गहराई में, बेरोज़गारी जो है ना, बेकारी, वो अंग्रेज़ी का एक मुहावरा है कि ये जो बेकार दिमाग होता है ना, फारिग दिमाग, वो शैतान की डेविल्स वर्कशॉप वो कहते हैं, शैतान की वो वर्कशॉप होता है। तो पाकिस्तान में करोड़ों ऐसी वर्कशॉप्स अराउंड द क्लॉक चल रही हैं, 3 शिफ्टों में काम कर रही हैं। बेकारी बेरोज़गारी सिर्फ बेकारी बेरोज़गारी नहीं होती मरियम, ये जराइम की माँ होती है। ये तो जराइम है। अच्छा, रह गए हमारे जो दीनी रिलीजियस स्कॉलर्स, वो फाशी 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 करते रहते हैं। ओ भाई, रिश्वत लेना देना फाशी नहीं है, कम तोलना फाशी नहीं है, झूठ बोलना फाशी नहीं है, चापलूसी खुशामद करना फाशी नहीं है, मिलावट करना फाशी नहीं है, बेरोज़गारी सबसे बड़ी फाशी है। इसके बारे में कोई नहीं बात करता। अजीबो गरीब बात है, मैंने बचपन से अब तक मैंने 1001 खुतबा सुना होगा, कभी किसी हजरत साहब के, मौलाना के मुंह से मैंने ये नहीं सुना कि माशी या सूदगी कितनी जरूरी है और ये कितना बड़ा फेलियर है। हुजूर ने अफलास से पनाह मांगी कि ये कुफ्र तक ले जाती है, बिल्कुल फहाशियों की मां है। ये बेकारी बेरोजगारी जो है, ये कहरे खुदाबंदी से कम नहीं है। आप अंदाजा लगाओ, 22, 24, 26 साल का लड़का हो, उसने को मास्टर्स या जो भी है उसने कर रखा हो और वो फारिग हो जी, उसके दिमाग में कैसे कैसे सुनामी नहीं उठते होंगे, कैसे कैसे ख्याल नहीं आते होंगे। और उनमें से बहुत से अगर बेराह रवी का शिकार होते हैं तो उसके पीछे बहुत भयानक फैक्टर है। सही। घरों के घर उजड़ जाते हैं, ताल्लुकात बिगड़ जाते हैं। तो ये वो सादा काम, बेकारी बेरोजगारी, ये फहाशियों की माँ है। लेकिन बहरहाल हमारे सही बात है कि फहाशी सबसे बड़ी फहाशी बेरोजगारी, और इसको जितना कंडेम किया जाए कम है। हसन साहब, प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म हो गया है। अपने व्यूअर्स से इजाज़त चाहेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।